کے بعد ہے مومنٹ آف انرشیا آف دا انولر ڈسک. انولر کا مطلب ہے کہ درمیان سے خالی ہے, اس طرح کی ڈسک ہے کہ ہے تو وہ ایک پلیٹ ٹائپ ہی لیکن کچھ حصہ, جیسے یہ جو کلرڈ حصہ ہے اس کا, یہ ہمارے پاس صرف آئے گا. تو چونکہ ہم ایک رنگ کا مومنٹ آف انرشیا جو ہے وہ معلوم کر چکے ہیں, اور ایک رنگ کا مومنٹ آف انرشیا جو ہے وہ ایم آر اسکیئر ہے, تو یہاں پہ اگر ہم ایک چھوٹے سے رنگ کا مومنٹ آف انرشیا معلوم کریں گے تو آر اسکیئر وہ بن جائے گا ہمارے پاس آر اسکیئر ڈی ایم. پھر ہم اس کو انٹیگریٹ کر دیں گے, لیکن یہاں پہ جو ہمارے پاس اس کا ایریا ہے وہی آئے گا ٹو پائی آر اور ڈی آر, اور اس کے اندر جو سرفیس ایریا ہے اس کا اس پورے کا وہ ہے چونکہ سرکل کا ایریا ہے, باہر والے پورے سرکل کا ایریا, اس میں سے یہ جو اندر والا سرکل ہے اس کا ایریا ہم مائنس, یہ اس سرکل کا ایریا جو ہے وہ مائنس کر دیں گے, تو پھر یہ جو کلرڈ پارٹ ہے کا ایریا وہ آ جائے گا. اور اسی طرح سے پھر ہم نے اس کی ریشو ایریا چونکہ یہ بنا ہے, اسی طرح سے ہم نے اس کا ڈی ایم نکال لیا, اور ایک رنگ کا جو ایریا ہے وہ آر اسکیئر ڈی ایم, ایک چھوٹے سے رنگ کا ایریا لیں گے ہم اس میں, یہ جو رنگ اس میں یہ کلر کیا گیا یہ والا, اس رنگ کا پورے رنگ کا ایک ایریا لیں گے ہم, یہ جو رنگ ہے یہ رنگ کا ایریا. اچھا اب کیا ہوگا اس میں کہ اب ہم پھر وہی چیز انٹیگریٹ کریں گے, لیکن اب جو پہلے ہم اس کو اب رنگ کو ویری کریں گے, یہ بڑی بات سمجھنے کی, آگے بھی اسی ٹائپ کا کوشچن آئے گا, اس رنگ کو ویری کریں گے ہم یہاں سے لے کر یہاں تک, تو یہاں تک اس کا جو ریڈیس ہے وہ آر ون ہے انٹرنل, اور باہر والا جو اس کا ریڈیس آر ٹو ہے, تو چونکہ ہم نے صرف اتنے حصے کا ایک پہلے اب رنگ کا معلوم کر چکے, اب رنگ کا ایسے یوز کریں گے اور اس کے بعد ہم اس کو انٹیگریٹ کریں گے. کیسے مطلب, پہلے یہ اندر ایک رنگ, اس کے باہر ایک رنگ, اس کے باہر یہ سارے دیکھا جائے تو ایک رنگ کی رنگ کو جوڑ کے یہ جو ہے وہ ایک پلیٹ ٹائپ جو چیز ہے وہ بنی ہے, اور اس کا ہم پھر مومنٹ آف انرشیا جو ہے وہ معلوم کر لیں گے اس میں. اسی طرح اب ڈسک کا آئے گا, اب ڈسک میں اور اس میں صرف یہ فرق ہے کہ اب پورے سرکل کا ایریا وہ ہوتا ہے پائی آر اسکیئر, تو یہاں پہ جو ڈیوائڈ ہو رہا ہے یہاں پر جو ڈیوائڈ ہوگا یہ ہمارے پاس آئے گا پائی آر, یا اس کا جو ریڈیس ہے وہ اسکیئر ہے, بس صرف اس میں جو پہلے کوشچن کیا اس میں یہ فرق ہے, اور اس میں آر کی ویلیو جو ہے وہ زیرو سے لے کر اے تک ہوگی, وہاں سے آر ون سے آر ٹو تک ہوئی تھی, تو بس صرف اتنا فرق ہے اس کے اندر, اور اس کے بعد آگے انشاءاللہ اس کے بعد